بسم الله الرحمن الرحيم. من خمت بندگی میاں سید الشہداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سلام فرمائے. راہ حق میں دیا سر میاں نے، راہ حق میں دیا سر میاں نے، اور لوٹا رکھ لیا بار سر پر میاں نے، اور لوٹا ڈالا ہے گھر میاں نے. پی کے پیاسے رہے شان دیکھو، اور پینے پر مان دے کو دیکھا سراسر.